بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیئر لائز، جیسا کہ آگے میں ہے کہ ویلفیئر بار کی جوائننگ کا سلسلہ تیزی سے جاری ہے. مصباح چودھری، میری چھوٹی بہن، میرا لیڈر اور میرے لیے بڑی اہم حیثیت رکھتی ہیں یہ بار میں ویلفیئر بار گروپ کو جوائن کرنے آئی ہیں. میرے لیے بڑی عزت کی بات ہے. میں چاہتا ہوں مصباح پہلے آپ سے بات کریں. جی السلام علیکم. جیسا کہ اپنا چدر صاحب نے میرا تعارف کروا دیا، اس بار کی ممبر ہوں. اس اچھی کوشش کے لیے چدر صاحب بہت زیادہ محنت کر رہے ہیں اور میری خواہش ہے میری بہنیں، میرے بھائی آئیں اور اس تنظیم کا حصہ بنیں. جی تھینک یو ویری مچ. آئیے اپنی بات کریں، وکیل کی بات کریں، بار کی بات کریں.